ناظرین ہم بریک سے واپس آ گئے ہیں تو آئیں اور بھی لوگوں سے باتیں کرتے ہیں. السلام علیکم. جی وعلیکم السلام. آپ کا نام؟ ہارون اکبر. کیا کرتے ہیں؟ میں گارمنٹس کا کام. چلو سوال کروں. جی پوچھیے. وہ کون سا ملک ہے جہاں پہ میوزیم میں پڑی ہوئی چیزوں کو چوہوں سے بچانے کے لیے بلیوں کو کرائے پہ بلانا پڑتا ہے؟ امریکہ؟ نہیں. جرمنی؟ نہیں معلوم. کوشش کریں. جو آپ نے نام بتایا ان دونوں میں سے ایک ہے. جرمنی. کلاپنگ کر اپنے. آپ بھی کر تو رہی ہوں. تھینک یو. کیا شیئر کرو گے؟ نغمہ. دل دل پاکستان جا جا پاکستان. دل دل پاکستان جا جا پاکستان. لاہور نیوز کی طرف سے آپ کے لیے. تھینک یو سو مچ. ویلکم. جی بڑا ہی بورنگ انٹرویو تھا, ذرا مزہ نہیں آیا. کیا بورنگ جواب دیا؟ کوئی نہیں, فن کیا کریں یار, فن فن ہیو سم فن, انجوائے کریں, باتیں کریں, شیئرنگ کریں تاکہ آپ کو بھی انجوائے ہو, مجھے بھی انجوائے ہو. اچھا کبھی یہ جو میں نے جیلی والے کارنرز دیکھے ہیں, یہ ہر دفعہ میں آ کے دیکھتی ہوں کہ یہاں پہ بہت زیادہ جو مزے کی جیلیز ہیں, لیکن میں نے کبھی کوئی خریدتا نہیں ہے. 180 روپے کی 100 گرام یہ والی جیلی ہے. کیا یہ لالی پاپ کبھی آپ نے کھایا ہے؟ اتنا بڑا ہے. خیر کسی اور سے بات کرتے ہیں. السلام علیکم. وعلیکم السلام. کیا نام ہے؟ حبیب اللہ. کیا کرتے ہیں؟ میں ویب ڈیولپر ہوں. اوکے چلے جی, مجھے بتائیں دنیا کا سب سے بڑا پرندہ کون سا ہے؟ شترمرغ. آسٹریچ. اوکے نائس. کلاپنگ کریں اپنے لیے. کیا شیئر کریں؟ شیئر سنا دیتا ہوں. غم زندگی غم بندگی غم جاں ودا غم دو جہاں, میری ہر نظر تیری منتظر تیری ہر نظر میرا امتحان. یا بودی ان کو بتائیں, اتنی آڈینس نے دیکھا ان کو پسند آیا ہوگا, تھوڑا بہت تو بتائیں. نہیں تشریح نہیں, میں بڑے مشکل کام ہے تشریح کرنا. تشریح نہیں پوچھ رہی میں, بیس لائن پوچھ رہی ہوں. کس بارے میں کیا کہہ رہا ہے؟ بس یہ ہلکا کہہ رہا ہے کہ میری ہر چیز جو ہے تم ہی ہو. محبوب کو کہہ رہا ہے کہ میرا سب کچھ تم ہی ہو. لاہور نیوز کی طرف سے آپ کے لیے. تھینک یو. ویلکم. جی انہوں نے جو ہے ایک بہت اچھا سا شعر بتایا سنایا کہ تم ہی ہو سب کچھ, اور ظاہری بات ہے آپ اپنے لور کو ہمیشہ یہی کہتے ہیں تو وقت آنے پہ پتہ چلتا ہے کہ کون کتنا کچھ ہے. باتیں تو ہر کوئی بڑی بڑی کر لیتا ہے, کس یار سے بات کرتے ہیں. السلام علیکم. وعلیکم السلام. کیا نام ہے؟ زاہد. کیا کرتے ہو؟ ڈیزائنر. اوکے مال میں کیسے آنا ہوا؟ مووی دیکھ. کون سی؟ قسمت. مجھے بتاؤ, میرا آپ سے کوشچن ہے کہ وہ کون سا ملک ہے دنیا میں جو سب سے زیادہ ساکس مینوفیکچر کرتا ہے؟ کوشش کرو, ہنٹ پوچھو, کچھ ریلیٹڈ میں بتاؤں گی. ہنٹ بتا دیں کچھ. بہت بڑا ہے. بہت بڑا ہے. لوگ بہت زیادہ اس ملک. چائنا. کلیپنگ کرو اپنے لیے. کیا اور کیا میں ایک بندہ منگاؤں کلیپنگ کرنے کے لیے؟ کیا سناؤں گی؟ سانگ. دل تو ہی بتا کہاں تھا چھپا, کیوں آج سنی تیری دھڑکن پہلی بار. گریٹ. لاہور نیوز کی طرف سے آپ کے لیے. تھینک یو سو مچ. ویلکم. جی بڑا اچھا جو ہے وہ ہم نے ان سے سانگ سنا, کسی اور سے بات کرتے ہیں. السلام علیکم. وعلیکم السلام. کیا نام ہے آپ کا؟ مومنہ. مومنہ کیا کرتی ہو؟ میں ہاؤس وائف ہوں. بیبی کا نام؟ مینار الحسن. اس کو ٹی وی میں نے کہا اوئے چونے, وہ دیکھو وہ دیکھو, یہ بولتی ہے کچھ؟ یہ ماما اور بابا ہی بولتی ہے بس. بولو ماما. بولو بابا. ابھی سوئی ہوئی تھی. اچھا چلے جی سوال کرتے ہیں آپ سے. مجھے بتائیں کہ میرا آپ سے کوشچن ہے کہ وہ کون سا ملک ہے جو سب سے زیادہ ساکس مینوفیکچر کرتا ہے, جرابے بناتا ہے؟ رائٹ آنسر. کلاپنگ کریں اپنے لیے. آپ دو ہاتھ میں بچہ ہے. کیا سنائیں گے؟ میں آپ کو ریسیپی سنا دیتی ہوں. مینچورین کی ریسیپی میں آپ لوگوں کو بتاتی ہوں. چکن کو بوائل کر لیں, اس کے اندر ایک چمچ چینی ڈال دیں اور تھوڑا سا کارن فلاور ڈال کے اس کو میرینیٹ کر کے رکھ دیجیے. اس کے بعد آپ تھوڑی سی کیچپ, ایک کپ کیچپ لیں,
اور کیچپ کو اسی جون سی وہ یہنی تھی اس کے اندر ڈال لیں اور وہ کپ ایک کپ کیچپ کے اندر ساری یہنی ڈال لیں, اس کو تھوڑا سا بوائل کر لیں, وہی چکن اس کے اندر ڈال لیں, کارن فلاور بلیک پیپر اور سالٹ ڈال کے اس کو تھوڑا سا بوائل ہونے دیں اور منچورین تیار ہو جائے گا. ویری نائس. شوق سے کون بنواتا ہے کھانا؟ شوق سے ساری فیملی بنوا لیتے. کون کون ہے گھر میں؟ میری مدر ان لا, فادر ان لا ہے, ہم لوگ ہیں سب, میری دیورانی ہیں. ویری نائس. لاہور نیوز کی طرف سے آپ کے لیے تھینک یو. ویلکم. بڑا مزہ آیا منچورین کی ریسیپی جانی ہم نے, اور یمی یمی منچورین آپ بھی ٹرائی کرے گا کسی اور سے بات کر. السلام علیکم. السلام علیکم. آپ کا نام؟ دردانہ. آپ کا نام؟ عائشہ. بیبی کا نام؟ آیت. ماشاء اللہ. کیا عمر ہے اس کی؟ اس کی 1 ایئرس. آپ کیا کرتی ہیں؟ پڑھ رہی ہوں. کیا؟ آئی سی ایس. اوکے. مجھے بتاؤ وہ کون سا ملک ہے جس کے کچھ شہروں میں سورج صبح 10 بجے طلوع ہوتا ہے؟ انگلینڈ. ریسیپی بتا. ایک منٹ بتائیں. چائنا. رائٹ آنسر. کیا پن کریں بھائی؟ کیا شیئر کریں گے؟ میں آپ کو بیوٹی ٹپ بتاؤں گی چائےوں کے لیے. بیوٹی ٹپ یہ ہے کہ آپ کیلے کا چھلکا لیں, اس کے اندر والی سائڈ پہ ہلدی اور تھوڑا سا میٹھا سوڈا لگا کر وہ تھوڑا سا مساج کرتے جائیں تو کچھ دنوں کے بعد آپ کی یہ چائیاں مدم پڑ جائیں گی. ویری نائس. سر آپ انڈا بنانے کا, انڈے کو پہلے گولی میں پانی لیں, اس میں نمک اور مرچ ڈالیں, پھر اس میں انڈا ڈالیں اور اس کو مکس کر لیں, اور پھر توے پہ فرائی پین میں آئل ڈال کر اور اس کو پکا لیں تو 5 منٹ تک اس کو پکائیں. ویری نائس. یہ چھوٹی کیا لگتی ہے آپ کی؟ یہ میری نواسی ہے. بڑی پیاری ہے ماشاء اللہ. آنکھیں بڑی پیاری ہیں. یہ نے لاہور نیوز کی طرف سے آپ کے لیے گفٹ. تھینک یو. جی بڑی پیاری ہری ہری آنکھوں والی نواسی تھی ان کی. اچھا ہرے میں بھی بڑے رنگ ہوتے ہیں, لائٹ گرین, ڈارک گرین, پلانٹ گرین, جیسے آپ یہ دیکھ رہے ہیں مہندی گرین. تو اس بچی کی آنکھیں جو ہیں وہ مہندی والی گرین تھیں. بہت خوبصورت آنکھیں تھیں اس بچی کی. بڑا مزہ آیا کسی اور سے بات کرتے. السلام علیکم. وعلیکم السلام. آپ کا نام؟ حسن ادریس. کیا کرتے ہو؟ میں بزنس مین ہوں. کیا بزنس کرتے ہو؟ میرا ہول سیل کا کپڑے کا بزنس ہے. گڈ. مجھے بتاؤ کہ میرا آپ سے سوال ہے کہ وہ کون سا ملک ہے جو سب سے زیادہ موزے بناتا ہے, جرابیں, سوری موزے, ساکس؟ آئی تھنک سو چائنا. کیا پن کریں اپنے لیے؟ کیا شیئر کریں؟ میں پیغام دینا چاہتا ہوں ڈیم فنڈ کے بارے میں کہ ہمیں ڈیم فنڈ میں زیادہ سے زیادہ کنٹریبیوشن کرنا چاہیے, کیونکہ پانی کی سطح ہماری بہت نیچے جا رہی ہے. کسی بھی ملک میں, ترقی یافتہ ملک میں, پانی کی 120 دن کی اسٹوریج ہوتی ہے اور ہماری صرف 30 ڈیز کی اسٹوریج ہے. اس لیے ہمیں ڈیم فنڈ میں زیادہ سے زیادہ کنٹریبیوشن کرنا چاہیے, کیونکہ ڈیم بننا بہت ضروری ہے اس وقت ہمارے لیے. ویری نائس. یہ لیجیے لاہور نیوز کی طرف سے آپ کے لیے گئے. تھینک یو ویری مچ. ویلکم. بہت اچھا انہوں نے میسج دیا ہے. میری ریکویسٹ ہے آپ لوگوں سے, پلیز ڈیم فنڈ کے لیے زیادہ سے زیادہ پیسے جو ہیں وہ آپ لوگ ڈونیٹ کریں. اٹس مائی ریکویسٹ. بس آپ شروع ہو جائیں اور ڈونیشن شروع کر دیں. کسی اور سے بات کرتے ہیں. السلام علیکم. وعلیکم السلام. کیا نام ہے؟ مائی نیم از صفا وقار. کیرل عمران. کیا کرتی ہو؟ میں اسٹڈی ایف ایس سی میڈیکل. ایف ایس. بہنیں ہو؟ کزنس. اوکے. سوال کرتے ہیں. ٹھیک ہے. اوکے. ریڈی ہو؟ یس. اوکے. مجھے بتا دو کہ وہ کون سا ملک ہے جس میں ایک جھیل ہے جس کا پانی اوپر سے میٹھا اور نیچے سے نمکین ہے, مکس نہیں ہوتا وہ؟ پاکستان. پاکستان میں کون سی جھیل ہے؟ انگلینڈ. کیا سنانا؟ سر مقتل بھی تیرے عشق کے چرچے ہوتے, تو نے پوچھی ہی نہیں آخری خواہش میری. ہم تو دشمن کو نظروں سے گرا دیتے ہیں, ہم تو دشمن کو نظروں سے گرا دیتے ہیں. آپ نے کیا شیئر کرنا؟ پیارے اور حسین بالوں کے لیے آپ کو روزانہ ایلو ویرا یوز کرنا چاہیے. اس کے لیے پیارے اور امبے بالوں کے لیے. آپ کے دکھاؤ بال. ارے واہ, ماشاء اللہ ماشاء اللہ. کین آئی ٹچ؟ ویری ہیوی بال ہیں. کیا کیا لگاتی ہے اس پہ؟ ایلو ویرا کا یوز کرنا چاہیے روزانہ. ایلو ویرا یوز کرتے ہو؟ یہ تو لاہور نیوز کی طرف سے آپ کے لیے گئے. تھینک یو. جی دو بہنیں تھیں, ایک تو
شرما کے بے ہوشی ہوئی جا رہی تھی وہ اتنی کام پری تھی اتنی کام پری تھی کہ وہ آدھے شو میں کر کے بھاگ گئی کسی اور سے بات کرتے ہیں السلام علیکم وعلیکم السلام آپ کا نام خدیجہ ثاقب ضیاء الرحمان کیا کرتے ہو ایف ایس سی پی میڈیکل جی میں نے ایف ایس سی کر لیا گڈ مجھے بتائیں آپ کا کیا رشتہ ہے بہن بھائی کون بڑا ہے مارا ہے کبھی بہن نے نہیں میں اور میرا بھائی ٹوئنس ہیں اس کے بعد یہ بھائی ہے اس کے بعد دو بہنیں پھر ٹوئنس ہیں اچھا ماشاء اللہ آپ کے ساتھ کوئی ٹوئن نہیں خوش ہو ٹوئن نہیں لگتا میں نہیں مجھے ان کا چہرہ نظر میں دیکھنے میں ڈبل نہیں لگتا نہیں چلے مجھے بتائیں کہ وہ کون سا ملک ہے جہاں کی جو جھیل ہے وہ اوپر سے میٹھی اور نیچے سے نمکین ہے پانی اس کا مکس نہیں ہوتا ایسی قدرت ہے نو آئیڈیا کیا سناؤں گی میں اللہ تعالیٰ پر توکل کا ایک شعر سناؤں گی ٹوٹے رشتے بھی جوڑ دیتا ہے بات رب پہ جو چھوڑ دیتا ہے ٹوٹے رشتے بھی جوڑ دیتا ہے بات رب پہ جو چھوڑ دیتا ہے اس کے لطف و کرم کا کیا کہنا لاکھ مانگو کروڑ دیتا ہے اور آپ میں صرف ایک میسج دینا چاہوں گا کہ جتنا آپ اپنے کنٹری کو سرو کرنے کے لیے کنٹریبیوٹ کر سکتے ہیں اتنا آپ کریں لاہور نیوز کی طرف سے آپ کے لیے گیا تھینک یو جی دونوں نے بہت اچھا جو ہے وہ زبردست قسم کا میسج دیا اگین کہوں گی واقعی میں کنٹری کے لیے جو کر سکتے ہیں ضرور کریں کیونکہ ملک آپ کے لیے بہت کچھ کرتا ہے جی ٹائم ہو گیا ہے ایک بریک کا تو اب کیا کرتی ہوں بریک پہ جاتی ہوں پھر واپس آتی ہوں لیٹس ہیو اے بریک